बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, 2-3 दिन मैं वीडियो नहीं बना सका, उसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ। मेरी आदत नहीं है कि मैं अगर बिजी हूँ, कहीं जा रहा हूँ, सफ़र पे हूँ, तो कहीं भी गाड़ी में कहीं भी कैमरा ऑन करके अपना फॉर्मेलिटी पूरी करके अपना वीडियो पूरी कर दूँ। मेरी कोशिश होती है कि जो मैं वीडियो बनाऊँ वो वीडियो सही होनी चाहिए। ऐसे नहीं कि व्यू के लिए या अपना खाना पूरी करने के लिए कुछ भी बोल दूँ। तो मेरी कोशिश होती है कि मैं जो वीडियो बनाऊँ वो सही वीडियो, उससे कुछ ना कुछ मालूमात में इजाफा हो। नाज़रीन, आज मैं 2-3 चीजों के ऊपर बात करूंगा। एक तो फैजाबाद धरना जो केस है वो बढ़ गया, और इसका जिक्र मैं ऑलरेडी तकरीबन 2 हफ्ते पहले, यानी कि इसका जिक्र ऑलरेडी मैं 15 नवंबर को कर चुका था। अब दूसरे नंबर पे हमने जो बात करनी है वो बात है अपना नवाज शरीफ की परेशानी बढ़ गई। नवाज शरीफ को अब समझ नहीं आ रही कि मैं क्या करूं। लबैक ने पीटीआई से अपना बदला ले लिया। अब इस टाइम अगर किस कौम के पास वाहद कोई ऑप्शन है तो वो है हाफिज साद रिजवी साहब का तहरीक लबैक का। नाज़रीन, सबसे पहले बात करते हैं फैजाबाद धरना केस के हवाले से। तो मैंने तकरीबन ये जो फैजाबाद धरना केस है ये 15 नवंबर को मैंने एक वीडियो बनाई थी, और उस वीडियो में मैंने जिक्र किया था कि जो फैजाबाद धरना केस है, बाबा जी की बात सच हो गई। चीफ जस्टिस केस को दबाने का इशारा दे चुके हैं। शायद खाकान अब्बासी फंस गए हैं, और ये वीडियो में मैंने जिक्र किया था क्योंकि जिन लोगों को शौक था ना, जिन लोगों की ख्वाहिश थी कि फैजाबाद धरना केस को ओपन करके कुछ लोगों को सजा दी जाए, तो ऑलरेडी मैं ये 15-20 दिन पहले बता चुका था कि जो काजी फैजीसा है अब वो इस केस से जान छुड़ाना चाहता है, और उसने खुद ही इशारा दे दिया है। अगर आप सुनना है तो वो वीडियो जाके सुन सकते हो। अब नाज़रीन, क्या हुआ कि जो फैजाबाद धरना केस का कमीशन था उसमें शायद खाकान अब्बासी को बुलाया गया था, क्योंकि उस टाइम काजी फैजीसा ने ये कहा था ना कि भाई जो कमीशन है वो किसी भी आदमी को बुला सकता है, वज़ीर आज़म को भी बुला सकता है, वज़ीर दाखिला को या आर्मी चीफ को, और जनरल फैज हमीद को भी बुला सकता है। तो उस टाइम मैंने कहा था कि शायद खाकान अब्बासी बहुत बुरी तरह फंस गए हैं, क्योंकि अब ये लोग जो केस जो चीज निकालना चाहते थे ना कि किसी तरीके से जो आर्मी है उसको मुलवस करें कि तहरीक लबैक को ये लोग लेके आए थे। इनका जो असल मकसद था केस रीओपन करने का, या इन जो जजेस थे या जो कुछ सहाफी थे, तो उनकी ख्वाहिश थी कि किसी तरीके से तहरीक लबैक का ये साबित हो जाए कि इनको आर्मी लेके आई थी। तो उस टाइम मैंने शायद खाकान अब्बासी की वीडियो शेयर की थी। आप लोगों को मालूम है कि शायद खाकान अब्बासी पहले ये तस्लीम कर चुका है कि जो तहरीक लबैक का बुनियादी मकसद था आने का, वो था कि जो हमने वो तरमीम कर रहे थे और उसमें पीपल पार्टी और पीटीआई ने हमारा साथ दिया था। तो ये बयान तो शायद खाकान अब्बासी का रिकॉर्ड पे था। तो हम शुरू से ये कह रहे थे कि भाई हर आदमी ये तो बात कर रहा है कि तहरीक लबैक को एस्टेब्लिशमेंट लेके आई, तहरीक लबैक को जनरल फैज हमीद हो गया, बाजवा हो गया, या टोटल आर्मी लेके आई थी, लेकिन ये इसके ऊपर कोई बात नहीं कर रहा था कि वो आए क्यों, उनके आने का मकसद क्या था। तो यही जो कमीशन के सामने शायद खाकान अब्बासी पेश हुए, एहसन इकबाल का भी बयान आ गया कि शायद खाकान अब्बासी ने कहा है कि भाई हमारे पास कोई सबूत नहीं है कि तहरीक लबैक को कौन लेके आया था। कैसे कह सकता है शायद खाकान अब्बासी? नहीं कह सकता है। एहसन इकबाल ने भी कहा है हमारे पास सबूत नहीं है कि तहरीक लबैक को कौन लेके आया था, क्योंकि इनके अपने बयानात मौजूद है कि हम खत्म नबूवत में तरमीम कर रहे थे और पीपल पार्टी और पीटीआई की मर्जी से कर रहे थे। और ये अल्हम्दुलिल्लाह साबित हो गया, ये साबित हो गया कि तहरीक लबैक को कोई लेके नहीं आया था। वो खत्म नबूवत के कानून में जो तरमीम हो रही थी उसकी वजह से वो आए थे, और उस दौरान जिन लोगों ने तहरीक लबैक का साथ दिया तो फिर उनको सलाम करना चाहिए, उनके ऊपर तनकीद नहीं करनी चाहिए। तो अल्हम्दुलिल्लाह नाज़रीन, ये तो फैजाबाद धरना केस जो कैसे है ना बढ़ गया, ये तो बढ़ गया। अब नाज़रीन बात करते हैं नवाज शरीफ की कि नवाज शरीफ कैसे फंस गया। वो आपको मालूम होगा कि एक 75 का नोट स्टेट बैंक ने जारी किया था। अब वो मार्केट में तो 75 का नोट आ गया, मेरे पास भी है, लेकिन वो मार्केट में चल नहीं रहा है। लोग उसको लेने के लिए राजी नहीं है। बस वो सिर्फ शोमिंटी के लिए हम अपने पास रखते हैं कि पर्स में रखते हैं कि हमारे पास 75 का नोट है। तो अब जितने भी पटवारी हैं ना, उनको चाहिए
کہ آپ صرف نواز شریف کا نام استعمال کریں, ان کی تصویریں بنا کے اپنے پاکٹ میں رکھیں, کیونکہ آپ کا لیڈر مارکیٹ میں چل نہیں رہا ہے. آ تو گیا ہے, لایا تو گیا ہے, لیکن عوام اس کو قبول نہیں کر رہی. عوام کیسے قبول کرے کہ اب جتنی بھی کیس اس کے اوپر ہوئے ہیں ان میں ان کو بے گناہی اس کی ثابت ہو رہی ہے, ان کو ہر کیس میں بریت مل رہی ہے. تو اس سے یہ بات واضح ہو گئی کہ اگر نواز شریف سمجھتا تھا کہ میں ان کیس میں بے گناہ ہوں تو وہ عدالت میں سامنا کرتے نا. اتنا تو بزدل تھا کہ معلوم ہونے کے باوجود بھی وہ بھاگ گیا. تو اس سے تو 1000 گنا بہتر علامہ سعد حسین رضوی صاحب ہیں کہ جس کے اوپر جھوٹے کیس تھے اور یہ 7-8 مہینے جیل میں رکا, اور اس نے یہ نہیں کہا ہے باہر جانے تو دور کی بات, اس نے جیل سے نکلنے کے لیے بھی کوئی مطالبہ نہیں کیا ہے کہ میرے ساتھ ڈیل کرو, میں آواز نہیں اٹھاؤں گا, ٹھیک ہے میرے کارکنوں کو لٹکا دو, جیسا کہ عمران خان کہتا ہے کہ 9 مئی کی واقعی میں میری کوئی غلطی نہیں ہے, فوج کے خلاف بیان نہیں دینا چاہیے. تو اب قوم کو سمجھنا چاہیے کہ ان کے پاس جو واحد آپشن بچ گیا ہے نا, وہ بچ گیا ہے تحریک لبیک کا. اس کے علاوہ پاکستانی قوم کے پاس آپشن نہیں ہے. عمران خان تو گئے چلے, نواز شریف آ گیا ہے لیکن وہ چل نہیں رہا ہے. تو اس ٹائم اگر کوئی پاکستان کا پاپولر ترین لیڈر ہے تو وہ حافظ سعد حسین رضوی صاحب ہے. اب دوسری بات پہ جو کرتے ہیں کہ تحریک لبیک والوں نے بدلہ لے لیا ہے پی ٹی آئی سے, وہ کیسے لیا ہے؟ اگر آپ ٹویٹر پہ جائیں تو ٹویٹر میں آپ کو ایک ہی چیز ملتی ہے, جو یوتھی ہیں, جو ذہنی غلام ہیں, ان کے پاس اور تو کچھ دلیل ہے ہی نہیں. کیونکہ عمران خان سربراہی سے گیا, اچھا ان کے اندر بغاوت شروع ہو گئی ہے, کوئی کس کو سپورٹ کر رہا ہے, کوئی کس کو سپورٹ کر رہا ہے. تو یہ ایک ہی چیز لکھ رہے ہیں سوشل میڈیا کے اوپر کہ عمران خان ہمارا تا حیات لیڈر ہے, یا عمران خان ہمارے دلوں میں بستا ہے, اس کو کوئی نہیں نکال سکتا ہے. تو بھائی عمران خان آپ کے دلوں میں بستا ہے یا عمران خان آپ کے گردوں میں بستا ہے, اس سے ہم کو کوئی فرق نہیں پڑتا ہے. عمران خان آپ کا تا حیات لیڈر ہے, چیئرمین ہے, یا تا قیامت چیئرمین ہے, اس سے تحریک لبیک کو کوئی فرق نہیں پڑتا ہے, کیونکہ عمران خان نہ اس ٹائم وزیر اعظم ہے اور نہ وہ پارٹی کا سربراہ ہے. علامہ سعد حسین رضوی صاحب کو یہ کہتے تھے کہ میری ضد ہے جیل میں رکھنا. جنرل فیض حمید کو اس نے کہا تھا کہ میری ضد ہے کہ اس کو میں باہر نہیں نکالنے دوں گا, اور آج اللہ کا دیکھو کہ کیسے کیا ہو گیا کہ عمران خان جیل میں بھی ہے اور پارٹی بھی گئی. ابھی تو اس کی پارٹی کے اوپر اکبر از بابر بھی پہنچ گیا. ان کا جو اسلام آباد میں جنرل یعنی کہ ان کا جو آفس تھا اس کے اوپر اس نے قبضہ کر لیا, اور اس کا بہت بڑا یعنی کہ استقبال ہوا. اب آگے دیکھو ہوتا کیا ہے ان کے ساتھ. جیسا کہ میں لاسٹ ویڈیو میں ذکر کیا تھا کہ عمران خان کا 9 مئی واقعے کے بعد جب عمران خان جیل میں گئے تو اس ٹائم تک پی ٹی آئی ٹوٹی نہیں تھی. عمران خان مائنس ہو گئے تھے, عمران خان جیل میں چلے گئے تھے, لیکن جو ذہنی غلام ہیں یا جو جوتی ہیں وہ ایک ہی تھے, کہیں بھی ایسی بات نہیں آ رہی تھی. لیکن اب جب مقابلہ شروع ہو گیا چیئرمین شپ کا تو جو گوہر علی خان ہے اس کو بنا دیا, جیسا کہ دوسرا عثمان بزدار ہے, اور یوتھیوں کو کہہ دیا عمران خان نے کہ آپ غلام ہو, آپ کو کوئی حق نہیں ہے میرے فیصلے کے خلاف جانے کی, آپ اس کی پیچھے لگ جاؤ, اس کا متھا ٹیکنا شروع کر دو. آج آپ کا لیڈر یہی ہے. تو اب گوہر جس کو کوئی جانتا نہیں تھا, لیکن اگر حقیقت میں دیکھا جائے, میں اگر اپنی ذاتی رائے کروں تو اس ٹائم اگر عمران خان کو اگر کوئی بنانا تھا چیئرمین تو وہ علی محمود خان کو بنا سکتے تھے, دوسرا شہجار افریدی کو بنا سکتے تھے, مراد سعید کو بنا سکتے تھے. ٹھیک ہے وہ بھاگا ہوا ہے, چھپا ہوا ہے, لیکن بنا تو سکتے تھے نا. لیکن اس نے اسی شخص کو بلایا ہے کہ جو ہر ٹائم عثمان بزدار کی طرح اس کو سلام کرتا رہے. اور عمران خان کی پارٹی اب ٹوٹ چکی ہے, کچھ بھی ہو اب عمران خان کی پارٹی ٹوٹ چکی ہے. اس کے اندر جو اختلاف آیا, اور الحمدللہ یقین مانے ناظرین کہ میں ایک یوٹیوبر ہوں, میں کوئی صحافی نہیں ہوں کہ میں ملتی جلتی بات کروں. خدا کی قسم ہے دلی خوشی ہوئی کہ اس شخص نے جو تحریک لبیک کے اوپر ظلم کیے تھے, میری آنکھوں کے سامنے بہت سارے جگہ میں دیکھا. اس لانگ مارچ میں تو میں نہیں تھا, میرا بھائی شریک تھا, کہ منہ کے اوپر گولیاں رکھ کے کتنے کارکنوں کو شہید کیا گیا, اور عمران خان فرعون بنا ہوا تھا, اور اس کے جتنے چہرے تھے جو اب اس کو چھوڑ کے بھاگ گئے, ان کی آپ باتیں سنتے, ان کی پریس کانفرنس, ان کی ٹی وی ٹاک شو سنتے تو خون کھولتا تھا. اور اللہ کی ذات کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ تحریک لبیک والے یقین مانے جتنا بھی اللہ کا شکر ادا کریں اتنا کم ہے, کہ بہت کم عرصے میں
بہت کم عرصے میں، یعنی کہ فوراً جیسے بدلہ ہوتا ہے نا، فوراً بدلہ اللہ کی ذات نے لیا ہے ان سے اور دکھا دیا ہے کہ یہ لوگ تھے تحریک لبیک کو ختم کرنے کے لیے تھے اور آج ریزہ ریزہ ہو گئے. یہی سیکھنا چاہیے دوسری پارٹیوں کو بھی، سیکھنا چاہیے نون لیگ کو اور پیپل پارٹی کو بھی. لیکن ناظرین دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے کہ جو اسٹیبلشمنٹ گیم کھیل رہی ہے معلوم نہیں کیا ہے، لیکن اس ٹائم اگر دیکھا جائے تو پاکستانی قوم کے پاس واحد جو آپشن ہے وہ تحریک لبیک کا، سعد حسین رضوی صاحب کا، اور کوئی پاکستان میں لیڈر نہیں ہے. رب پروردگار سے یہی دعا ہے اللہ تعالیٰ میرے سمیت ہر آدمی کو حق سچ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ